बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं PTV न्यूज़ पर प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। हुकूमत ने अहम इस्लाहात की बात की है। वज़ीर आज़म इमरान खान जब से हुकूमत में आए हैं वो इदारों की इस्लाहात पर बात करते रहे हैं और इसका सबूत अब सामने आ रहा है कि जब उन्होंने सेनेट के हवाले से अहम इस्लाहात की बात की है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज को जो वोट देने का हक है उस हवाले से भी उन्होंने अमली कदम उठाया है। हमेशा से वो अपनी कंपेन्स में, जब वो 2018 के इलेक्शन से पहले इंतखाबी कंपेन करते थे तो वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जिक्र करते थे, क्योंकि यही ओवरसीज़ पाकिस्तानीज दरअसल उनकी एक तरह से ताकत थे, फंडिंग के हवाले से भी और इसके साथ साथ और भी बहुत से मामलात थे जिनके हवाले से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का किरदार वैसे भी मुल्क के लिए इंतहाई अहम है। पाकिस्तान के अगर ज़र मुबादला के ज़खायर की बात की जाए तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी इसमें भी कंट्रीब्यूट करते हैं। लिहाजा तहरीक इंसाफ रोज़े अव्वल से ही ये बात करती रही है कि जब वो हुकूमत में आएगी तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट देने का हक देगी। अब जो इस्लाहात का अमल किया है और आईनी तरामीम पेश की गई हैं, 3 आईनी तरामीम पेश की गई हैं हुकूमत की जानिब से 1973 के आइन में। उसमें एक अहम मामला है दोहरी शहरियत के हामिल लोगों को वोट का हक देना। न सिर्फ उनको वोट का हक देना बल्कि वही लोग इलेक्शन भी लड़ सकेंगे, लेकिन इलेक्शन लड़ने से पहले उन्हें अपनी दोहरी शहरियत को तर्क करना होगा। एक तो ये अहम मामला है। दूसरा, जब इस्लाहात की हम बात करते हैं, उसमें इदारों के इस्लाहात की बात करते हैं तो उसमें उन्होंने सेनेट के हवाले से भी अहम मामलात उठाए हैं। इससे पहले भी हम देखते रहे हैं कि इस्लाहात पर हुकूमत की जानिब से बहुत काम होता रहा है। वज़ीर आज़म के मुशीर अरबाब शहजाद अब से कुछ रोज़ कबल कह चुके हैं कि तमाम मिनिस्ट्रीज़ की परफॉर्मेंस के हवाले से रिकॉर्ड इकट्ठा किया जा रहा है। अब तक जो कुछ भी उन्होंने किया है उसको भी कंपाइल किया जा रहा है, वो भी वज़ीर आज़म के सामने पेश किया जाएगा, जिससे न सिर्फ डिलीवर करना बल्कि बेहतर गवर्नेंस की जानिब भी ये एक बड़ा बेहतरीन कदम होगा। हम आने वाले दिनों में इस बात को इंश्योर करेंगे, यकीनी बनाएंगे कि तमाम इदारे परफॉर्म करते रहें। इसके साथ साथ सेनेट में इस वक्त जो खुफिया राय शुमारी और ओपन बैलेट के हवाले से बहस चल रही है, उसमें हुकूमत ने यह फैसला किया है कि अब आईनी तरमीम पेश की जाए जिसमें यह कहा जाए कि इसको ओपन बैलेट रखा जाए, क्योंकि हुकूमत और खुसूसन वजीर आज़म इमरान खान बारहा ये कहते रहे हैं कि सेनेट के इलेक्शन में खरीदो फरोख्त होती है। और न सिर्फ ये वो कहते रहे हैं बल्कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा इस बात से वाकिफ है कि जब सेनेट के इलेक्शंस आते हैं तो सेनेट के इलेक्शन में क्या होता है। आज भी वज़ीर आज़म इमरान खान ने इंतहाई अहम मामलात पर इसी हवाले से गुफ्तगू की और वो कहते हैं कि हमें मालूम है कि कौन सा सियासी लीडर इस वक्त पैसे इकट्ठे करके तैयार बैठा हुआ है कि वो सेनेट के इलेक्शन के अंदर वो पैसे तकसीम करे और एक बार फिर सेनेट के इंतखाबात को उन पर सेनेट के इंतखाबात को दागदार बनाया जाए। वज़ीर आज़म क्या कहते हैं, आइए आपको दिखाते हैं। 30 साल से तो मुझे पता है, 30 साल से, कि सेनेट इलेक्शंस में बोलियां लगती हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट प्रोविंशियल असेंबलीज के रेट्स लगते हैं, पैसा ऊपर तक जाता है। क्योंकि मुझे पता है कि मुझे पैसा ऑफर हुए हैं सेनेट इलेक्शन में। तो हमने पिछले इलेक्शन में 20 मेंबर्स को निकाला, 5-5 करोड़ रुपए हमें पता चला कि उन्होंने लिए हैं। कमेटी बैठी, कमेटी ने पूरी तहकीकात की और कमेटी ने मुझे रिकमेंडेशंस दी कि 5-5 करोड़ रुपए हमारे मेंबर्स ने लिए हैं जिनको हमने पार्टी से निकाला। सारे पॉलिटिकल लीडर्स को भी ये पता है, पॉलिटिशियंस को भी ये पता है, क्योंकि अभी से ही रेट्स लगनी शुरू हो गई हैं। तो जब ये सबको पता है, मेरा सवाल ये है कि हम ये अपने मुल्क से ये कितनी बड़ी गद्दारी कर रहे हैं कि नंबर 1 जो सेनेट का बहुत बड़ा स्टेटस होता है, बड़ा एक रोल होता है एक फेडरेशन के अंदर, क्योंकि वो रिप्रेजेंट करते हैं सूबों को। अब अगर वो पैसे दे के, उसमें से कई सेनेटर्स ने पैसे दे के आना है, और फिर वो किस तरह के लोग होंगे जो पैसे दे के आएंगे? वो कोई हातम ताई हैं जो कि वो ऐसे पैसे दे के आएंगे और फिर वो पैसे बनाने की कोशिश नहीं करेंगे। दोनों मेन पार्टीज ने अपनी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर जो साइन किया था, दोनों ने कहा था कि ओपन बैलेट होना चाहिए। हम ये बिल प्रेजेंट करेंगे ताकि सारी कौम के सामने सबको पता हो कि कौन इस मुल्क में कोशिश कर रहा है करप्शन ख़त्म करने की और कौन इस मुल्क में ऐसे लोग हैं जो कि इस मुल्क में करप्शन को बचा रहे हैं।
अहम मामला यह है कि क्या अपोजिशन अब हुकूमत का साथ देगी, या जिस तरह से वजीर आजम इमरान खान कहते हैं कि अगर ये बिल आता है और अपोजिशन इसकी मुखालिफत करती है तो वो खुद एक्सपोज होंगे। क्या सूरत हाल होगी, और ओवरसीज पाकिस्तानी ये जो अब फैसला किया गया है हुकूमत की जानिब से तरामीम लाने का, इस पर क्या महसूस करते हैं, इन्हीं मामलात पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, लिथुआनिया के पाकिस्तान में एजाजी कौंसल जनरल भी हैं, जनाब मसूद एम खान साहब। मसूद खान साहब, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं गुफ्तगू में। हमें ज्वाइन कर रहे हैं मैनचेस्टर में तहरीक इंसाफ के नॉर्थ वेस्ट रीजन के 2017 से 2019 तक प्रेसिडेंट रहे जनाब मुनव्वर नियाजी। मुनव्वर नियाजी साहब, आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं गुफ्तगू में। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तजियाकार जनाब तारिक पीरजादा। तारिक पीरजादा साहब, आपको भी गुफ्तगू में बहुत खुशामदीद कहते हैं। फ़ोन लाइन पे हम राब्ता भी करेंगे माहिर कानून से और उनसे भी हम बात करेंगे। लेकिन मसूद खान साहब, आप फरमाइएगा, ये जो अब हुकूमत ने फ़ैसला किया है तरामीम लाने का, एक बहसियत ओवरसीज़ पाकिस्तानी इस फैसले को आप किस तरह से देखते हैं? बहुत शुक्रिया। एक्चुअली मैं अपने आप को एक इंस्ट्रूमेंट समझता हूँ इस सारी डिबेट में, बिकॉज आई वॉज ऑन द बोर्ड ऑफ OPF व्हेन दिस होल थिंग वाज इनिशिएटेड कि जी पाकिस्तानियों को वोट देने के राइट देने चाहिए। उससे पहले दो गवर्नमेंट पहले भी कहती रही, एंड आई यूज़ टू फाइट कि हमें सिर्फ आप राइट वोट देने का ना दें, लेने का भी दें। ठीक, वी आर ए टीम, 10 मिलियन पाकिस्तानी बाहर रहते हैं, और जो कि मोस्ट ऑफ देम इज़ अ बिग सक्सेस स्टोरी अब्रॉड। तो उनमें से उनकी नॉलेज है, उनका एक्सपीरियंस है, उनकी एजुकेशन है, आप उन्हें क्यों नहीं यूज़ करते? आप क्यों कहते हैं कि सिर्फ वोट देने का हक़ है? अपने वहाँ पे आप वो खारिया में अपने MNA को वोट दे दें, दैट डजंट मेक एनी सेंस टू ओवरसीज़ पाकिस्तानी। सो ये जो आप ये तरमीम लाए हैं, इट इज़ एब्सोल्युटली वेरी गुड आइडिया कि जी वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी आके इलेक्शन लड़ भी सकते हैं, इवन इफ़ दे हैव ए ड्यूल नेशनैलिटी, और फिर अगर वो इलेक्शन जीत जाएं तो फिर दे हैव टू लीव देयर नेशनैलिटी, विच इज़ अंडरस्टैंडेबल। लेकिन एक चीज़ मैं इसमें ऐड करूँगा, क्योंकि मैं स्कैंडिनेविया में सारी उम्र 40 साल रहा हूँ, यहाँ पाकिस्तान में आने से पहले, अभी भी मैं आवर बिजनेस इज स्टिल देयर। तो वहाँ पे लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन में हम लोग भी हिस्सा लेते हैं एज ए पाकिस्तानी। हम इलेक्शन भी कोपेनहेगन की भी और नॉर्वे में भी मेयर, एक लड़की और पाकिस्तान में एक लड़का मेयर रहे हैं कोपेनहेगन के एज ए पाकिस्तानी, बिकॉज वी आर ए रेजिडेंट, वी पे द टैक्स, सो वी हैव ए राइट टू वोट। फॉर लोकल बॉडीज़ में इन्हें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं रखनी चाहिए। ओवरसीज़ पाकिस्तानी अगर आए और सेटल हो जाए पाकिस्तान में तो दे शुड पार्टिसिपेट। ऑफ कोर्स आई डू अंडरस्टैंड कि इन द असेंबलीज आपको अपनी नेशनैलिटी को छोड़ना पड़ेगा, उसमें एक लॉजिक है, आई अंडरस्टैंड दैट। लेकिन लोकल बॉडीज़ में हमारी रिक्वेस्ट ये है कि लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन में आप इनकरेज करें ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को, और दे कैन कम एंड दे कैन कंट्रीब्यूट देयर नॉलेज एंड द वे लिविंग अब्रॉड। अब स्कैंडिनेविया एक ऐसा पार्ट ऑफ द वर्ल्ड है जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब भी उनका जिक्र आज भी किया उन्होंने, आज भी साहिवाल में भी उन्होंने डेनमार्क का जिक्र भी किया और स्वीडन का भी किया। द फैक्ट इज़ ही इज़ वेरी इम्प्रेस्ड विद द वेलफेयर सिस्टम और ह्यूमन राइट्स के लिए। हम वहाँ पे गए, वहाँ पे हम काम करते थे, उन्होंने कहा जी आप यहाँ रहते हैं, आप यहाँ पे टैक्स देते हैं, तो आपका हक है कि आप इलेक्शन लड़ें, और आपकी नॉलेज इज़ एन एडिशनल कंट्रीब्यूशन टू द पीपल इन डेनमार्क, एंड दिस इज़ व्हाट हैपन। तो मेरी गुजारिश ये है प्राइम मिनिस्टर साहब से भी, और जो भी इस बिल को ला रहे हैं, कि उसमें लोकल बॉडीज़ में आप ये रिस्ट्रिक्शन ना लगाएं कि वो नेशनलिटी छोड़ें, बट लेट देम कम एंड कंट्रीब्यूट इन पाकिस्तान। और दूसरी चीज़ मैं एक और ऐड कर दूं इससे पहले, कि जो रोशन डिजिटल पाकिस्तान है, इसके लिए हम बहुत अरसे से कह रहे थे। आई वॉज ऑन द बोर्ड ऑफ OPF फॉर 12 years एंड आई यूज टू से इट कि जी आप ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से पैसे लें, आप IMF से मत लें, बहुत पैसा है उनके पास, लेकिन उन्हें थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन दे दें। आप उन्हें 2%। इन डेनमार्क एंड स्कैंडिनेविया द इंटरेस्ट रेट इज़ माइनस। आई हैव टू कीप द मनी इन द बैंक, आई हैव टू पे इट। बट यहाँ पे आप जो इतना अच्छा इंटरेस्ट दे रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग इस रोशन डिजिटल के अंदर आएंगे। उसको सिस्टम को थोड़ा सा मोर फ्रेंडली करना पड़ेगा। ठीक, वो ज़रा कम्प्लेक्स है फॉर लॉट ऑफ पीपल के उसको डिजिटली जाके करना। मुनव्वर साहब, इस्लाहात तो आएंगी जब तरामीम पास होंगी, लेकिन बरतानिया में एक बहुत बड़ी तादाद है पाकिस्तानियों की वहाँ पे रहती है।
آپ ان کے ایک نمائندے کی حیثیت سے آپ کیا سوچتے ہیں، حکومت کے اس فیصلے کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور آپ کا نہایت شکریہ کہ آپ نے مجھے اس پروگرام میں انوائٹ کیا، اور میں تمام ناظرین کو اپنی طرف سے اور اوورسیز پاکستانی کی طرف سے بھی سلام پیش کرتا ہوں۔ یقین کریں کہ خان صاحب نے جو اوورسیز ووٹنگ رائٹ اور جو ہم پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں الیکشن میں، یہ کافی بہت پرانا مطالبہ ہے اوورسیز پاکستانیوں کا، اور یو کے اندر خان صاحب بیفور دا پرائم منسٹر وہ تقریباً ایوری منتھ 1 سے 2 مہینے بعد وہ یو کے کا وزٹ کرتے تھے، اور وہاں پہ ہر پاکستانی کا یہی مطالبہ تھا، چاہے اس کا تعلق تحریک انصاف سے ہو یا کسی اور جماعت سے۔ اور میں آج بہت ہی خوش ہوں، وی آر ویری ہیپی، آئی ہوپ وی ول سیلیبریٹ آفٹر پاسنگ دس بل فرام دا پارلیمنٹ۔ تو ہم بہت خوش ہیں جب یہ بل پاس ہو جائے گا، کیونکہ جو لاسٹ گورنمنٹ تھی انہوں نے اس طرح کیا کہ پہلے آپ نیشنلٹی چھوڑتے ہیں پھر آپ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، اور خدا نہ خاصا وہ الیکشن میں لاس کر جاتے ہیں تو وہ نہ پاکستان کے رہے نہ اوورسیز کے رہے، کیونکہ ان کی فیملیز ہے۔ ہم لوگ یہاں سے جو نیشنلٹیز لی ہیں، میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں، ہم لوگ پاکستان کے لیے باہر گئے، ہم اپنے ملک کے لیے، آپ ریمیٹنس دیکھیں کتنے بلینز $US ایوری ایئر پاکستان میں آ رہے ہیں، اسی وجہ سے آ رہے ہیں کہ ہم اپنے ملک کے لیے، اپنی عوام کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ ہم جڑے ہوئے ہیں، ہم ان سے الگ نہیں رہ سکتے۔ تو یہ جو بل ہے اس کے لیے ہمیں نہایت خوشی ہے، اور یہ جو اس کے اندر انہوں نے یہ ترمیم کی ہے کہ آپ پارٹیسپیٹ کریں، جب آپ الیکٹ ہو جاتے ہیں پھر آپ نیشنلٹی چھوڑ جاتے ہیں، تو اس بات پہ میں ایگری ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہمارے اوورسیز پاکستانی کے لیے جو خان صاحب کا جس طرح پاکستانی عوام کے ساتھ ایک مطالبہ تھا کہ ان کے مطالبے پورے ہو رہے ہیں، اسی طرح ایک اوورسیز پاکستانیوں کا بھی یہ مطالبہ پورا ہو رہا ہے، اور ہم نہایت شکر گزار ہیں۔ ٹھیک ہے طارق صاحب، معاملہ بہت اہم ہے، یہ ایک ڈیمانڈ تھی اوورسیز پاکستانیوں کی، بڑے عرصے سے یہ ڈیمانڈ تھی، اور جیسے کہ مسعود صاحب نے بھی فرمایا کہ دیکھیں ہم وہاں پہ جو وہاں کے نیشنل ہوتے ہیں، اور پھر ہم وہاں کے لوکل باڈیز کا حصہ بنتے ہیں، ان کے سسٹم کا، نظام کا حصہ بنتے ہیں۔ اور ابھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے جب آپ ذکر کر رہے تھے کہ امریکہ کے اندر ہمارے ایک ایڈوائزری جو ہیں، ایڈوائزر گئے ہیں، وہ انوائرمنٹل پہ ہیں، سلمان واسطی، جی ہاں، سلمان واسطی الگ ہیں، علی زیدی صاحب الگ ہیں، یہ 2 لوگ ہیں، وہ ایگزیکٹلی بالکل۔ تو یہ 3 لوگ، 2 سے 3 لوگ وہاں پہ جا رہے ہیں، لیکن وہ لوگ جو اتنا بڑا کنٹریبیوٹ کرتے ہیں ملک کے لیے، زر مبادلہ بناتے ہیں، زر مبادلہ بھیجتے ہیں، ہم نے آج تک ان کو ووٹ کا حق نہیں دیا۔ آپ مجھے بتائیے گا کہ یہ اپوزیشن کے لیے کیوں ناقابل قبول ہوگا یا نامنظور ہوگا؟ میں اس بات کی طرف ابھی آتا ہوں، پہلے ذرا وضاحت کر دیں کہ اوورسیز پاکستانیوں کا اس وقت جو زر مبادلہ کی مقدار ہے جو یہاں پہ آ رہی ہے، وہ اس سال ریکارڈ ہوگا پاکستان کی تاریخ کا کہ وہ برآمدات سے زیادہ ہو جائیں گی، کیونکہ جو اب 7 مہینے میں ہماری جو زر مبادلہ آیا ہے وہ پچھلے مہینے تو $2.44 بلین ایک مہینے میں ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے۔ تو یہ جو سمندر پار پاکستانی ہے، یہ اصل میں ایک متحرک فیکٹری ہے، ہر انسان ایک فیکٹری ہے جو آپ کو پروڈکٹ دے رہا ہے، جو آپ کو زر مبادلہ دے رہا ہے، جو آپ کی ملک کو عزت دے رہا ہے۔ جیسے مسعود صاحب نے کہا بڑی بڑی پوزیشنوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تبھی ہم نے سلمان واسطی کا ذکر کیا جو حکیم نیر واسطی صاحب کے خاندان سے ہیں، اور وائٹ ہاؤس کی جو فارن پالیسی کی بہت بڑی وائٹ ہاؤس کی پوزیشن ہے، اس پہ فائز ہوئے ہیں۔ تو یہ تو ایک بات رہی ہے۔ اب یہ حزب اختلاف کیوں خوف زدہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک اتفاق کی بات ہے کہ خان صاحب، وزیر اعظم عمران خان صاحب، وزیر اعظم کہنا چاہیے، لوگ بھول ہی جاتے ہیں جیسے کسی ذاتی دوست کا ذکر کر رہے ہوں، وزیر اعظم جو ہیں وہ ایک عرصے سے پورے ملک کو 22 سال سے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمارے سمندر پار پاکستانی وہ ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے۔ میں نے کہا نا، وہ ہر شخص ایک فیکٹری ہے، جو انسانی فیکٹری جو کہ پروڈیوس کر رہا ہے، اور وہاں سے اپنے علم کو بھی استعمال کر رہا ہے اور یہاں بھی چیزیں بھیج رہا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ خاصا وزیر اعظم جو ہیں اتنے زیادہ ہر دل عزیز ہیں ان لوگوں کے درمیان میں۔ 10 ملین کا ذکر مسعود صاحب نے ذکر کیا، چلیے 10 ملین نہ صحیح، آپ فرض کر لیجئے کہ 9 ملین ہے، 8 ہیں، 7 ہیں، ابھی 70 لاکھ یا 80 لاکھ ووٹ جو ہے، یہ ووٹ اصل میں جو حزب اختلاف کو خوف ہے وہ یہ ہے کہ یہ تو جناب ان کا ووٹ ہے۔ اچھا طارق صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں، لیکن ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کر رہے ہیں شاخاور صاحب، تو ان سے ذرا جلدی سے پوچھ لیتے ہیں جو اہم معاملات ہیں سینٹ میں اور یہ جو ترامیم ہے اس حوالے سے۔ شاخاور صاحب، آپ کو گفتگو میں بہت خوش آمدید کہتے ہیں۔ حکومت نے یہ منصوبہ بنایا ہے اور یہ پلان بنا لیا ہے کہ جو 1973 کا آئین ہے
اس میں 3 ترامیم لائی جائیں. ایک تو یہ دوہری شہریت والا, اور دوسرا سینٹ کا جو اوپن بیلٹ کے ذریعے سے انتخاب کرنا. آپ ہمیں ایک مجموعی طور پہ صرف بتائیے کہ ان فیصلوں کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں, اور یہ قومی اسمبلی کے اندر ان کے لیے کتنی اکثریت کی ضرورت ہوگی, اور پھر سینٹ میں جا کے اس کی کیا پوزیشن بن سکتی ہے؟ دیکھیے جاوید اقبال صاحب, بات یہ ہے کہ یہ تو بالکل ایک بات یقینی ہے کہ یہ جو سینٹ کا الیکشن ہے خاص طور کے اوپر, اس کے بارے میں تو پولیٹیکل پارٹیز کے تحفظات رہے ہیں, اور موجودہ گورنمنٹ کے اور پرائم منسٹر کے بھی بہت زیادہ تحفظات ہیں. اور جیسا کہ انہوں نے, یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے ایک پریزیڈنشل ریفرنس بھی فائل کیا ہوا سپریم کورٹ آف پاکستان میں, کہ جس میں وہ سپریم کورٹ سے بھی رائے لے رہے ہیں کہ جو ابھی آرٹیکل 226 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا, جو یہ پرووائڈ کرتا ہے کہ آئین کے زیر تحت جو الیکشنز ہوں گے ادر دین دی الیکشنز آف پرائم منسٹر اینڈ چیف منسٹر, وہ سیکرٹ بیلٹ پہ ہوں گے. تو اس کی انٹرپریٹیشن کے لیے وہ سپریم کورٹ گئے ہوئے, اور ان کا ایک خاصا کنسرن ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو 2 میجر پولیٹیکل پارٹیز ہیں دوسری, وہ ہے پاکستان مسلم لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی. آپ کو یاد ہوگا کہ جب انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا تھا, جس میں انہوں نے طے کیا تھا, اس میں یہ بھی ایک شک تھی کہ یہ جو کرپٹ پریکٹسز ہیں سینٹ کے الیکشنز میں, اس کے خلاف بھی ہم جو ہے مناسب ترمیم کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ خوشائن بات ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اس کو پارلیمنٹ میں لے گئی ہے, لیکن جو اس وقت حالات ہیں, جو ایک سیاسی پولرائزیشن ہے, کھینچا تانی ہے, ایک دوسرے پہ الزامات ہیں, اس میں یہ ایک سمبولک بات ہوگی کہ اس کو پارلیمنٹ میں حکومت اپنا ایک فرض سمجھ کے اس کو پیش کرے گی, لیکن یہ پاس نہیں ہو سکے گا اس وقت تک جب تک کہ ایک وسیع تر کنسنسس نہ ڈیولپ کر دیا جائے پارلیمنٹ کے اندر. وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ ایسے ہی ہو سکتا ہے کہ اپوزیشن کو آن بورڈ لیا جائے اور سیریسلی ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائے, اور انہیں کہا جائے کہ آپ کا بھی ایجنڈا ہے اور ہمارا بھی ہے, تو کم از کم ہم اس پوائنٹ پہ ایک نیشنل کنسنسس ڈیولپ کر لیں اور اس میں آئین میں مناسب ترامیم کر لیں. کیونکہ جو دوہری شہریت والے لوگ ہیں وہ بڑے محب وطن پاکستانی ہیں. ہمارے پاکستانی وہاں پہ اتنا پاکستان کے لیے درد دل رکھتے ہیں, اور بہت زیادہ ان کی کنٹریبیوشن ہے, ایک بڑی وسیع پیمانے پہ وہ فورن ریمیٹنسز بھیجتے ہیں جو ہمارے فورن ریزروز بڑھاتے ہیں. تو اس کے بارے میں بالکل ایک کنسنسس ڈیولپ ہونا چاہیے, اور اس کو صرف یہ نہ ہو کہ ہم اس کو پارلیمنٹ میں پیش کر دیں کہ دوہری شہریت کے لوگوں کو بھی ووٹ کا حق ہو, اور جو ہے سینٹ کے الیکشن جو ہیں وہ بھی وتھ شو آف ہینڈ ہو, اور وہ ناکام ہو جائے تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو میرا تو بڑی کنسسٹنٹ رائے یہ ہے کہ اس کے اوپر گورنمنٹ کو ذرا 2 قدم آگے چل کے اپوزیشن کو, باقی اختلافات اپنی جگہ پہ ہوں, وہ چلتے رہتے ہیں. ہاں, لیکن اس میں شاہور صاحب آپ بڑی درست بات کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کو ملا کے, کیونکہ جو قائمہ کمیٹی کے اندر صورتحال ہوئی ہے, پیپلز پارٹی کے 3 ارکان نے ووٹ نہیں دیا, مسلم لیگ نون والے واک آؤٹ کر گئے. لیکن اب اس میں صورتحال یہ ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ پروسیجر کے مطابق, یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فروری کے مہینے کے اندر یہ سب کچھ کرنا ہے, اور مارچ میں الیکشن ہے, الیکشن سے پہلے یہ پروسیجر فالو ہونا ہے, ادروائز پھر یہ نہیں ہو پائے گا. جی بالکل ایسے ہی ہے. اور دوسری چیز میں آپ کو اقبال صاحب بتاؤں کہ چونکہ میں لاء کا اسٹوڈنٹ ہوں اور ہم دیکھتے رہتے ہیں آئین اور قانون کو بڑے غور سے, یہ جو پریزیڈنشل ریفرنس فائل ہوا ہے آرٹیکل 186 کے تحت, یہ بھی میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی اتنی کامیابی کے چانسز مجھے نظر نہیں آ رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آرٹیکل 186 جو ہے وہ یقیناً صدر کو اختیار دیتا ہے کہ کوئی بھی ایسا کوشچن آف لاء جس کا تعلق مفاد عامہ سے ہو, وہ پبلک امپورٹنس سے ہو, اور اس کے بارے میں سپریم کورٹ کی رائے درکار ہو, تو وہ ایسا ایک ریفرنس فائل کر سکتے ہیں. لیکن ایسے ہم نے دیکھا یہ ہے کہ جہاں پہ آئین میں ایک چیز بالکل واضح طور پہ لکھی ہوئی ہے اور اس میں ایک درج ہے, اس کے بارے میں نہیں سمجھتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس سے ہٹ کے کوئی رائے دے سکے. یہ ریفرنسز اس وقت فائل ہوتے ہیں کہ جب آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے کسی آئینی شک یا کسی قانون کی ایسی وضاحت چاہیے جس میں کہ وہ خاموش ہے, یا اس کا کوئی اتنا واضح چیز موجود نہیں ہے کہ جس کی انٹرپریٹیشن آپ نے سپریم کورٹ سے کروانی ہے ان کی اوپینین کی صورت میں. تو میں نہیں سمجھتا کہ آرٹیکل 226 کی موجودگی میں, جس کی ورڈنگ یہ ہے کہ all the elections under the constitution other than the prime minister and chief minister shall be held through secret ballot. تو یہ تو ایک بڑا واضح طور پہ لکھا ہوا ہے. سپریم کورٹ اس کے بیانڈ میرے خیال میں نہیں جا سکتی. ہو سکتا ہے گورنمنٹ کا جو بھی خیال ہے. اچھا شاہور صاحب, اس میں ایک اور جو نکتہ ہے
یعنی حکومت کے پاس یہ آپشن تو موجود رہے گی نا کہ جیسے ہم نے دیکھا تھا کہ فرض کیا پروسیجر بھی فالو ہو جاتا ہے فروری کے مہینے میں اور تمام چیزیں میٹ ہو جاتی ہیں اس کی جو ضروریات ہیں اس کے مطابق اور پھر یہ قومی اسمبلی سے پاس ہو جاتا ہے. لیکن سینٹ میں چونکہ اپوزیشن کی اکثریت ہے تو اپوزیشن اس بل کو اس کی یا مخالفت کرتی ہے یا پاس نہیں ہو پاتا تو پھر حکومت کے پاس وہ مشترکہ اجلاس جو پارلیمان کا ہوتا ہے وہ آپشن تو موجود رہے گی نا FATF میں جس طرح سے ہوا تھا. بالکل ایسے ہی ہے. اس میں صرف فرق یہ ہے کہ ایک عام قانون سازی جو ہے وہ سمپل میجورٹی سے ہو سکتی ہے, کسی بھی ہاؤس میں اوریجنیٹ ہو سکتی ہے. اگر وہ ہاؤس اس کو پاس کر دے تو وہ دوسرے ہاؤس میں چلا جاتا ہے. لیکن اگر ایک ہاؤس پاس کر دے دوسرا نہ کرے تو پھر وہ ایک جوائنٹ سیشن جو ہے وہ بالکل بلایا جا سکتا ہے اس میں پھر وہ, لیکن وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ اگر ایسا ہوا بھی تو اس کے لیے بھی 2/3 میجورٹی جو ہے وہ ہونا ضروری ہے. تو وہ اگر سینٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس مشترکہ بنا بھی دیا جائے اور جب تک اپوزیشن اس میں آن بورڈ نہ ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو پھر ایک فیوٹائل ایکسرسائز ہوگی, ایک سمبولک ایکسرسائز ہوگی. لیکن مجموعی طور پر شاخاور صاحب آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ایک مثبت ترامیم ہے کیونکہ سینٹ کے حوالے سے تو دیکھیں نا سوالات اٹھتے رہے ہیں جیسے آپ نے خود بھی فرما دیا. جی بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ایسی جب آئین ایک چیز کی گنجائش ہے اور اس میں اس کو کرنا چاہیے اور سب کا کنسنسس بھی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ جو سپلٹ ہے اپوزیشن میں اور ٹریجری بینچز میں اتنی زیادہ جو فاصلے ہیں اس کو میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا برج کرے اور میں گورنمنٹ کو سمجھتا ہوں کہ اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور دیکھیں کہ ہمارے اپنے اختلافات اپنی جگہ ہم ان چیزوں کو ٹیکل کرتے رہیں گے. لیکن چونکہ یہ ایک انتہائی اہم نوعیت کے معاملات ہیں جس پہ آپ کے بھی تحفظات ہیں تو ہم ایک ٹیبل پہ بیٹھ جائیں اور اس پہ ایک کنسنسس ڈیولپ کر لیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ون سائیڈڈ کی بجائے ایک سیریسلی کنسنسس ڈیولپ کرنے کی ضرور کوشش کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ شاخاور صاحب, آپ نے ہمیں اس گفتگو میں جوائن کیا اور قانونی جو نکات تھے ان پہ آپ نے بات کی. اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو اس وقت حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ایک کشیدگی کا ماحول موجود ہے اس میں ان معاملات کو کیسے آگے بڑھایا جائے گا اسی پر ہم بات کریں گے. لیکن ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. BOP تقوی مہربان سرٹیفکیٹ 55 سال سے زائد عمر کے پاکستانی شہری, خصوصی افراد, بیواؤں اور یتیموں کے لیے 1 تا 50 لاکھ روپے تک سرمایہ کاری کی حد اور بہترین ماہانہ منافع. BOP تقوی اسلامک بینکنگ, ایک یقین ایک ایمان. لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Achieve their UN climate action goals, which calls for urgent actions to combat climate change 10 years before the deadline. It's not America, the UK, or Australia. It's
प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। आज ही वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह कहा कि तब्दीली का सफ़र शुरू हो चुका है। जब वो सेनेट इंतखाबात और इन इस्लाहात की बात कर रहे थे तो उनका यह कहना था साहिवाल में कि तब्दीली का सफ़र शुरू हो चुका है और ताकतवरों के गिर्द जो एहतिसाब का घेरा है वो अब तंग हो रहा है। तारिक पीरज़ादा साहब, मैं चाहूँगा उसमें कमेंट। वज़ीर आज़म एक अरसे से, आज से नहीं 22 साल से ये कह रहे हैं, मेरा उनकी पार्टी से ताल्लुक नहीं है, लेकिन मैं हवाला तो दूंगा ना कि कौन कब से कोशिश कर रहा है। वजीर आजम 22 साल से ये बात कह रहे हैं कि पहले तो सेनेट के इलेक्शन ही बराह रास्त बुनियादों पर होने चाहिए थे। बिल्कुल ठीक। ये अदारे जिन सियासी पार्टियों ने सेनेट को एक नामजद करदा उम्मीदवारान का एक इज्तिमा है उसमें तब्दील कर दिया है, इससे बड़ी करप्शन तो हो कोई नहीं सकती। मतलब ये हुआ कि असेंबली के अंदर जितने जितने लोग जिस तनासब से आपकी वोटें हैं, आप अपनी मर्जी के चहेतों को वो मुंतखब कीजिए और उनको सेनेट की कुर्सियां अता कीजिए। देखिए कैलिफोर्निया की सबसे बड़ी रियासत है अमेरिका की, 2 आबादी के एतबार से सिर्फ 2 सेनेट की सीटें हैं। रोड आइलैंड सबसे छोटी रियासत है, आबादी ना होने के बराबर है, 2 सीटें। तो उससे जो रियासत और फेडरेशन और वफाक में मुसावात का अमल पैदा होता है। आज आप बलोचिस्तान को अगर 25 या 50 सीटें, 50 पंजाब को पंजाब, 50 सिंध को पंजाब, 50 पख्तूनख्वा को दे दें और बाकी 50-50 आप आज़ाद कश्मीर उनके लिए रख दें, जबकि उनके मसाइल हल हो जाए आईनी, तो आप देखेंगे कि ये लोग जो इधर उधर बैठे हुए इधर बातें करते रहते हैं, कोई इधर जाने की उधर जाने की, मुल्क दुश्मनी की, उनकी दिलचस्पी की बुनियाद ही बदल जाएगी। क्यों कि जब मुसावात की बुनियाद पर आप लेकर आते हैं तो फिर इंसाफ का अमल मुकम्मल हो जाता है। एक बात। दूसरी बात, देखिए अभी शाखावर जो बातें कर रहे थे ना, उसमें इसका एक बहुत बड़ा फायदा है इसको इस वक्त पेश करने का। बेशक कि ये नाकाम भी हो जाए, वो जो बुनियादी फजा है समंदर पार पाकिस्तानियों को लाने की, दोहरी शहरियत के मसले को उठाने की, जिस तरह हम कश्मीर के मसले के मुतालिक कहते हैं कि इसको उठाओ तो सही ना पहले। तो इस मसले को अब आप एक मुल्क की सतह पर उठाकर आगे ले आए हैं। नतीजा ये है कि इस बार अगर ये नाकाम भी हो जाए तो आने वाले दिनों में आपने जो एक नुक्ता बयान किया कि मुश्तरका इजलास की बात, उसमें भी ना हो तो अगला इलेक्शन तो 2.5 साल के बाद है, कुछ 500 साल के बाद तो नहीं है। तो किसी वक्त भी तनासब आपकी किसी भी पार्टी का वहां पे बदले और वो उसको उस पर अमल दरामद हो और उनको ले आए जनाब वहां पर उस नुक्ते के तहत। तो मैं कहना ये चाह रहा हूं कि इस मश्क का, आईनी मश्क का या अदालती मश्क का, एक्सरसाइज का जो आप जिक्र कर रहे हैं अदालत में और वहां पे भी क्या कहते हैं असेंबली की फ्लोर पर भी, वो बड़ी मुस्बत पेशरफ्त है। इससे घबराने की जरूरत नहीं है, तो ये कोई शिकस्त नहीं होगी। अच्छा एक बात में जरा वो आइन अदालतों के सामने आइन की तशरीह का मसला है। देखें यूनाइटेड स्टेट्स के जिन लोगों ने कानून को देखा हुआ है ना, मेरी वहाँ की तालीम भी है यूनाइटेड स्टेट्स के कानून की भी, तो उसके अंदर एक ख़ास गुंजाइश होती है और उसका वो इख्तियार अदालतों ने, चूंकि अदालतों का इख्तियार मुतलक होता है, मुकम्मल, एब्सोल्यूट, प्लेनरी, इसमें कोई अदालतें कर सकती हैं किसी भी चीज़ की तशरीह। उसके अंदर बराह रास्त ये होता है कि क्या एक फलां बात जो नुक्ता वाज़े तौर पर जैसे कि खुफिया सीक्रेट बैलेट का है, ये नुक्ता कहीं आइन की बुनियादी रूह के खिलाफ तो नहीं है या जमहूरियत की बुनियादी रूह के खिलाफ तो नहीं है। चाचे अमेरिका की आइनी तारीख भरी पड़ी है, अमेरिकी आइन तो चंद सफ़ों का एक टुकड़ा है, लेकिन उन्होंने हर बार जब उसकी वजाहत करने की कोशिश की 232 साल में, तो हम देखते हैं कि ऐसे ऐसे नुकात सामने आए हैं और आइन की तशरीह करनी पड़ी है कि उन्होंने कौमी मुफाद को कभी तरजीह दी है, उसकी रोशनी में उस बात को वसअत दे दी है। मसलन देखें, इससे करप्शन की जो बुनियाद है वो आइन की बुनियादी रूह के खिलाफ है। करप्शन जो है, करप्शन का तस्वुर, बदयांती का, अब अगर आप वो नहीं करते हैं और आइन में
عدالتیں اور اسمبلی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر عدالتوں ہی نہیں کرنا ہوتا ہے, کیونکہ وہ جو کہتے ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس میں دی سپریم کورٹ از دی فائنل آربیٹر آف کیس اور کنٹروورسی. تو یہ عدالتوں کا فرض ہے کہ اگر مقننہ کوئی کام نہ کرنا چاہے تو یہ ان کی اختیارات تشریحی اختیارات کے تحت آتی ہے بات. مسعود خان صاحب, آپ ایک اوورسیز پاکستانی ہیں, آپ نے 40 سال سے زائد گزار دی ہے وہاں پہ. اس سے پہلے آپ پاکستان میں, ہمیں معلوم ہے, ہم خود بھی باہر جاتے رہے ہیں اور اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ ہمارا انٹریکشن رہا ہے, ہمیشہ یہ تاثر ہوتا تھا کہ پاکستان کے اندر روایتی سٹیٹس کو کے لوگ ہیں جو ایک جماعت جاتی ہے دوسری آ جاتی ہے, دوسری جاتی ہے تو پہلی جماعت آ جاتی ہے, حکومت ہے, کرپشن ہے, اداروں کو برباد کیا, ملک کو برباد کیا. لیکن اب آپ کو لگ رہا ہے کہ ہم ایک درست سمت میں جا رہے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے کرپشن کی, جنہوں نے غلط کام کیے, ان کو سزا مل رہی ہے, ان کو عوام نے ریجیکٹ کیا اور ایک نئی حکومت سامنے آئی. آپ ایک اوورسیز پاکستانی کیسے, یہ جو وزیر اعظم عمران خان کہہ رہے ہیں کہ یہ تبدیلی کا سفر شروع ہوا ہے اور طاقتوروں کے گرد جو ہے وہ گھیرا اب تنگ ہو رہا ہے. دیکھیں, دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں جی. ابھی آپ کے دونوں دے آر پروفیشنل لائرز, دے انڈرسٹینڈ, پیرزادہ صاحب بھی اور شاہ صاحب بھی. کوشچن یہ ہے کہ ہمارا سینٹ کا سسٹم, دا وے وی لک اٹ, از اینی وے اے کرپٹ سسٹم, کیونکہ آپ کسی کو فیور کرنے کے لیے پارٹی کسی کو سیٹ دے دیتی ہے اور پھر چاہتی ہے کہ جتنی, کیونکہ میری سیٹیں ہیں پروونشل میں, اتنے ہی بندے میرے وہاں پہ آئیں. اب وہ شو آف ہینڈ سے بھی وہ بات آپ حل تو کریں گے, لیکن جو روح ہے اس کی, آپ کے ڈیموکریسی کی, وہ کل ہو جاتی ہے جب آپ اوپن بیلٹ کرتے ہیں. اور پھر ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں بڑی انٹرسٹنگ, آئی ہیو بین فائٹنگ, یہ جو 18 سال کا ووٹ ہوا ہے نا, اس میں میں بھی اس کمیٹی کا ممبر تھا, کیونکہ میں ان سے یہ آرگو کرتا تھا, مشرف صاحب کے زمانے میں جب یہ کمیٹی بنائی تو میں انہیں یہ آرگو کرتا تھا کہ یار آپ 18 سال کے لڑکے کو سیکنڈ لیفٹیننٹ بنا دیتے ہو, گسٹڈ افسر بنا دیتے ہو, 18 سال کا بچہ شادی کر لیتا ہے پر 22 سال کا آدمی ووٹ دیتا ہے پاکستان. ٹھیک, سمجھ آئی. اب کئی ملکوں میں تو 16 سال کے بچے کو 16 سال کے عمر میں اب یہ ووٹ کو لا رہے ہیں, بیکاز دے آر, the word is changed today. سری لنکا میں, جی ہاں بالکل, ایران میں بھی سر. تو the thing is all change. جس طرح پیرزادہ صاحب نے فرمایا, سینٹ کا الیکشن ڈائریکٹ ہونا چاہیے, پبلک. پریزیڈنشل الیکشن بھی ڈائریکٹ ہونا چاہیے. ہی شوڈ بی مائی پریزیڈنٹ, ہی شوڈ ناٹ بی اے پارٹی پریزیڈنٹ. اسی لیے وہ پریزیڈنٹ کو عزت نہیں ملتی, بیکاز وہ انہیں یہ کچھ امینڈمنٹ کی ضرورت ہے. بٹ آئی ایگری ود یو کہ وی آر آن اے رائٹ ڈائریکشن. عمران خان از کمیٹڈ. اتنا آنیسٹ آدمی ہمارے لیڈرشپ میں کبھی آیا نہیں ہے. انہیں بالکل سینٹ میں اور نیشنل اسمبلی میں ہمارا یہ جو ہے بل لے کے جانا چاہیے, اینڈ وی ول سی کہ ہاؤ دیز ادر اپوزیشن پارٹی ول ریجیکٹ اٹ. انہوں نے بعد میں ہمارے پاس ہی آنا نا باہر, تو دے شوڈ نو اٹ. دے ہیو بین پلیڈنگ دس کہ جی ہم آپ کو دیں گے, آپ کو ووٹنگ رائٹ دیں گے. میں کہ نہیں جی, ووٹنگ رائٹ نہیں چاہیے, ووٹ لینے کے رائٹ بھی چاہیے ہمیں. تو تھینک گاڈ کہ دے ہیو لسن ٹو اٹ ناؤ, اینڈ اف دس بل ول کم ان دا پارلیمنٹ, آئی ہیو ویری لٹل ڈاؤٹ کہ اپوزیشن کے پاس کوئی بہت زیادہ چانسز ہیں کہ جی وہ اوورسیز پاکستانیوں کے خلاف چلے جائیں. وہ ان کو بھی ہمیں اتنی عزت دیتے ہیں جتنی عمران خان. پر عمران خان تو اس طرح ہم سمجھتے ہیں جس طرح ہمارا کینڈیڈیٹ ہے. ہی از اے مین ہو lived abroad for many years. He play abroad and now he came to Pakistan and want to change Pakistan. And most of the overseas Pakistanis are behind Imran Khan. ٹھیک ہے منور صاحب, فارن فنڈنگ کے حوالے سے بھی آپ بات چیت چل رہی ہے. ایک تو آپ بتائیے کہ آپ فنڈنگ کیسے کرتے تھے وہاں پہ, کیا طریقہ کار ہوتا ہے, اور پھر یہ بتائیے کہ یہ بل اگر پاس ہوتا ہے اور آپ کو ووٹ دینے کا حق ملتا ہے, آپ کو الیکشن لڑنے کا حق ملتا ہے, تو ہم پہلے ہی بہت قدر کرتے ہیں آپ لوگوں کی, اوورسیز پاکستانی کی, اور دل سے قدر کرتے ہیں کہ آپ لوگ پاکستان کی اکانومی میں بہت زیادہ آپ حصہ دار ہیں, آپ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں یہاں کے زر مبادلہ کے ذخائر میں. اور آپ کس طرح سے کنٹریبیوٹ کریں گے, مزید آپ پاکستان کے لیے کیا کریں؟ تھینک یو ویری مچ. یہ جو اوورسیز پاکستانی فنڈنگ کا جنہوں نے پروپیگنڈا کر رکھا ہے پی ڈی ایم نے عمران خان کے خلاف, پی ٹی آئی کے خلاف, یہ میں کہتا ہوں سارا جھوٹ ہے. خود میں 15 ایئر سے پی ٹی آئی کے لیے کام کر رہا ہوں. ہم پی ٹی آئی کے لیے فنڈنگ بھی کر رہے ہیں, ہم شوکت خانم کے لیے بھی فنڈنگ کرتے ہیں, نمل کالج جو میاں والی تھے ان کے لیے بھی فنڈنگ کرتے ہیں, پی ٹی آئی کے جو آفس ہے اس کے لیے بھی فنڈنگ کرتے ہیں. ہم نے
जो जितने भी ओवरसीज़ हमारे पाकिस्तानी सपोर्ट करते हैं, ओवर 90% पाकिस्तान इमरान खान को सपोर्ट करते हैं। लेकिन ये हमारा शफाफ तरीक़ाकार है। वहाँ पे हमारी एक कमेटी होती है, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी, इवेंट कमेटी होती है, मैं उसका हेड भी रहा हूँ। हम उन बंदों को इनवाइट करते हैं जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं। आज तक हमने इंडियन को इनवाइट नहीं किया, ना इसराइली को किया, ना बंगाली को, ना नेपाली को, हत्ता कि दूसरी पार्टियों के बंदे भी हमारी फंडिंग में नहीं आते। और वहाँ पे हमारा एक फाइनेंस इदारा है जिसका हेड है, वो उस फंडिंग वाले दिन वहाँ पे मौजूद होता है, और जो भी फंडिंग हो रही होती है स्क्रीन पे स्लाइड चल रही होती है और सारी फंडिंग रिकॉर्डेड होती है, और वो फंडिंग उस इदारे के अकाउंट में जमा की जाती है ऑनलाइन थ्रू बैंकिंग, और वो बैंकिंग के थ्रू पाकिस्तान में टीटी के ज़रिए, जिसके ज़रिए बैंकिंग के थ्रू ट्रांसपेरेंट तरीके से यहाँ पे ट्रांसफ़र की जाती है, और उसी से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो फंडिंग करते हैं पीटीआई के ऑफिस चलते हैं और जो भी काम होते हैं। और ये पाकिस्तानी ओवरसीज़ पाकिस्तानी, मैं आज चैलेंज से कहता हूँ कि ये जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं सरासर झूठ है। इमरान खान को ओवरसीज़ पाकिस्तानी सपोर्ट करते हैं और वो हमारा लीडर है, और सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी इमरान खान के साथ खड़े हैं। ठीक है जी, मसूद साहब आप एक चीज़ ऐड करना चाह रहा हूँ नियाज़ साहब की इस बात से। देखिए मैं आपको बताऊँ, बाहर आई एम इन लॉट ऑफ कंपनीज़ के बोर्ड पे हूँ वहाँ बाहर। एक्चुअली जिस वक्त ये आप लोग फंडिंग मांगते हो किसी चीज़ के लिए, पाकिस्तान के लिए, आपको नवाज शरीफ के ज़माने में आपको याद है वो मुल्क बचाओ के लिए हमने एक फंड क्रिएट किया था, और हमने स्कैंडिनेविया में 3 दिनों में $2 मिलियन इकट्ठे किए थे विद इन 3 डेज कि पाकिस्तान को बचाना है। लेकिन द फैक्ट उसमें एक मैं टेक्निकल आपको चीज़ बताऊँ, हम लोग ये रिक्वेस्ट की थी मैंने उस ज़माने में फॉरेन मिनिस्टर को भी कि हम जब कंपनी से वो पैसा देते हैं तो दैट इज़ टैक्स फ्री। स्कैंडिनेविया इज़ वेरी हाईली टैक्स कंट्री, और इंग्लैंड भी। तो हम कंपनी से जब आपको पैसे देते हैं तो वहाँ की गवर्नमेंट हमें अलाउ करती है, क्योंकि आप ये एक अच्छे काम के लिए पैसे दे रहे हैं, तो ये आपकी you get the tax benefit out of it. So people can give more instead of giving my individual check of $500. अगर मैं कंपनी से दूं तो मैं हो सकता है $5,000 दे दूं। तो इसलिए इसको ये नहीं समझना चाहिए कि अगर कोई पाकिस्तानी कंपनी यहाँ पे पैसे भेज देती है तो वो कोई फॉरेन फंडिंग हो गई है। वो तो है, पाकिस्तानी का किसी को प्यार है तो वो भेज रहा है यहाँ पे, वो अफेक्शन है तो भेज रहा है। तो इसलिए ये कंपनी के पैसे भी जो आते हैं उसके पीछे एक टैक्स लॉजिक है। दैट्स व्हाई वी आर सेंडिंग थ्रू द कंपनी अकाउंट सम टाइम। ठीक है तारिक पिरज़ादा साहब आप इसी बात पर एक बात करें, क्योंकि मेरा 20 साल का उस यूनाइटेड स्टेट्स का क़याम है जी तो उसके हवाले से देखिए एक बात ज़रा याद रखने की है, जब आप 20-50 मिलियन डॉलर लोग दूसरे मुल्कों से आपको दे रहे हैं आपकी कैंपेन के लिए, तो कोई दुनिया में ऐसा तरीका दरियाफ्त नहीं हुआ। पार्टी का जो सरबराह होता है ना, वो कोई जाके $1-2 डॉलर इकट्ठे नहीं कर रहा होता। कोई मसूद साहब, कोई तारिक पिरज़ादा, कोई मुनव्वर साहब अपनी मर्जी से वो पैसे देते हैं और वो अकाउंट्स के एक प्रोसीजर के जरिए, बैंकों के जरिए वो पार्टी के अकाउंट में आते हैं। फर्ज कीजिए कि किसी ऐसे शख्स ने पैसे दे दिए हैं जो आपके पसंदीदा मुल्क से नहीं है, Then what? ये भी उसका इख्तियार है कि उसने दिए हैं। लेकिन जो पार्टी का सरबराह है ना, ये नामुमकिन है कि उसको पता हो कि ये $500 जनाब फला आदमी ने उसे क्या कहते हैं श्रीलंका में बैठ कर दिए हैं, ये किसी और मुल्क में बैठ कर दिए हैं, इससे कोई ताल्लुक नहीं होता। लेकिन बात यह है कि चूंकि पार्टियों के अंदर अपने अपने इख्तलाफात की एक दुनिया होती है, चाहे वो जो साबका कुछ अरकान है पीटीआई के, वो इसको लेके चल रहे हैं और हिज़्ब इख्तिलाफ जिसको कोई कभी दिलचस्पी नहीं थी इस केस से, वो भी उसे क्या कहते हैं उनके पीछे दुकान लगाई हुई है उन लोगों ने। तो ये बात जहन में रखने की है कि जब बाहर से पैसा आता है, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं, जिन दिनों जलज़ला आया ना तो मैं उन दिनों यूनाइटेड स्टेट्स में था। ठीक हो गई बात। आप यकीन करें कि मेरे साथ काम करने वाली सैफाम औरत थी, अमेरिका ब्लैक से मुराद है रेस के हिसाब से, रंग के हिसाब से नहीं मैं बात कर रहा, सब इंसान बराबर है। उसने $20 भेजने थे। बिल्कुल आप यकीन कीजिए, ये बिल्कुल मैं इस अल्लाह ताला गवाह है, $20 भेजने थे। मैंने उसको नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के उस जगह कनेटिकट एवेन्यू पे जो बैंक है हिल्टन इंटरनेशनल के सामने वाशिंगटन में, वहाँ उसको भेजा और उसको तो कुछ पता भी नहीं था सही मानों में कि पाकिस्तान हकीकतन कहाँ पे वाक़ है। सही ये एक इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर लोग दे रहे होते हैं। और जहाँ तक ये सियासत का ताल्लुक है,
اس میں تو دیکھیں دینے والوں کی تعداد اتنی بڑی ہوتی ہے. بالکل. مثلا اب کوپن ہیگن ہے یا لنڈن ہے, یہ جہاں سے منور صاحب ہیں, اس کے مانچسٹر, لاکھوں پاکستانی ہیں. مجھے بتائیں تو صحیح نا کہ ان کے لاکھوں پاکستانیوں کے دیے ہوئے 5 پاؤنڈ یا 5,000 پاؤنڈ آپ عمران کو کہاں سے معلوم ہو گیا کہ یہ؟ بالکل نہیں. تو یہ تو کسی اکاؤنٹس کے پروسیجر کے ذریعے آتے ہیں, اور اگر یہ ثابت ہو جائے کہ یہ غلط آئے تھے آپ اس کو مسترد کر دیں, نہ لیں. لیکن اس سے بددیانتی یا منی لانڈرنگ کا یا کوئی اور الزام لگانا ایک فکری بددیانتی ہے جو ہمارے سیاستدانوں کی عادت ہے. جی میں ایک چیز پیرزادہ صاحب کی اس پہ ایڈ کروں. جب یہ زلزلہ آیا تو میں آپ کو بڑی ایک ہسٹوریکل سٹوری سنا رہا ہوں. تو وہاں پہ ڈنمارک میں پاکستانی سٹوڈنٹ ینگ لڑکے لڑکیوں نے فنڈ ریز کرنا شروع کیا. اینڈ دے ہیو گون ٹو دیئر یونیورسٹی, لنڈ یونیورسٹی, کوپنہیگن یونیورسٹی, اور سب سویڈش ڈینش نے پیسے دیے. اتنے پیسے ہو گئے, ہمارے پاس $300 ہو گیا, 3 لاکھ ڈالر ہو گیا کہ واٹ شوڈ وی بائی اٹ, کہ جی کپڑے خریدنے ہیں, کیا خریدنے. دے فارم اے کمیٹی جس کے اندر سویڈش بچے بھی تھے, ڈینش بھی تھے, اینڈ دے ڈیسائیڈ کہ پاکستان کو کیا چاہیے. انہوں نے کہا جی پاکستان کو ٹینٹس چاہیے, ہیٹڈ ٹینٹس. اچھا سویڈن کیونکہ ٹھنڈ بہت ہوتی ہے, ان کے پاس ہیٹڈ ٹینٹ فوج کے پاس تھے. فوج سے ریکویسٹ کی گئی کہ ہمیں بہت سبسیڈائز پرائز پہ آپ یہ اپنے ٹینٹ بیچ دیں, ہم پاکستان بھیجنا چاہتے ہیں. because in the airline business I chartered the aircraft. We flew with those Swedish and Pakistani students to Pakistan, full aircraft with the tents, with the heating, inside heating system, جو کہ ہم نے ناردرن ایریا میں جا کے دیے. اور اب وہ سارے جن لوگوں نے پیسے دیے اس میں پتہ نہیں کوئی جو تھا, کوئی کون تھا, اسٹوڈنٹ تھے سب, all from the students, and we are so grateful to them. ٹھیک ہے, انہوں نے سخت وقت میں مدد کی. طارق پیرزادہ صاحب, اپوزیشن اگر ان اصلاحات کو ریجیکٹ کرتی ہے تو کیا منطق ہوگی ان کی؟ کوئی منطق نہیں. دیکھیں ان کی منطق اصل میں منطق نہیں ہے, ان کی جو رد عمل ہے, میں نے شروع میں اشارہ کیا جہاں پہ گفتگو کٹی تھی, اس خوف کی بنیاد پر ہے کہ کہیں وزیر اعظم کی لامحدود جو شہرت اور مقبولیت ہے سمندر پار پاکستانیوں میں, ان کا وہ ووٹ جو ہے ہر الیکشن میں ہمارے لیے کہیں ہمارے خلاف ایک فیصلہ کن, اس کیا کہتے ہیں, گین کی حیثیت اختیار نہ کریں. ایگزیکٹلی ایک فیصلہ کن گین کی حیثیت, یہ وہ خوف ہے جس کا یہ لوگ شکار ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج تک سپریم کورٹ میں بھی کیسز گئے اور جگہوں پہ گئے. یہ تو مسئلہ بہت پہلے اصل میں عدالتوں کے ذریعے حل ہو جانا چاہیے تھا, کیونکہ مقدمات تو 12 گئے ہیں سپریم کورٹ کے پاس, لیکن کسی وجہ سے اب ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے نظام کے مسائل ہیں. تو اب جبکہ یہ معاملہ آئینی طور پر بھی عدالتوں کے سامنے بھی ہے اور وہاں بھی ہے, تو اسے اسمبلی کے سامنے, کہیں نہ کہیں تو اس کو طے ہونا ہے. اب نہیں ہوگا تو آنے والا الیکشن تو بہت دور نہیں ہے. لیکن اوورسیز پاکستانیوں کے ایک بہت بڑا جو ایک ماحول بن گیا ہے اب, وہ پریشر تو اب اپوزیشن نہیں برداشت کر پائی. ہم نے بالکل اس کا ذکر کیا کہ وہ جو پریشر ہے, اس کی جو فائدہ ہوگا, لامحدود فائدہ, وہ دباؤ ہے جو پیدا ہو جائے گا, اور اس سے بچنا کسی سیاسی پارٹی کے لیے اب بہت مشکل ہوگا. جی آپ کے ون لاسٹ کمنٹ. بالکل, جو آپ نے کہا اوورسیز کی پارٹیسپیشن, آپ دیکھیں چودھری سرور صاحب یو کے سے آئے ہیں, زلفی بخاری یو کے سے آئے ہیں, ہمارے صاحبزادہ جہانگیر صاحب ہیں. تو اوورسیز پاکستانی, میں آج یہاں آپ کو بتا کے جاتا ہوں کہ جب اوورسیز پاکستانی کو ووٹنگ کا ساتھ, اور جب یہ پارٹیسپیٹ ہوں گے اور ایم پیز بنیں گے, انشاءاللہ منسٹر بھی بنیں گے, ہمارے اوورسیز پاکستانی وہاں پہ سائنٹسٹ بھی ہیں, ہمارے اوورسیز پاکستانی بہت سارے شعبوں میں اپنا لوہا منوا چکے ہیں. وہاں پہ تعلیم کا شعبہ ہو, ٹیکسز کا نظام ہو, بزنس ہو, آئی ٹیز ہو, کوئی بھی ہو, انشاءاللہ تعالی وہ ساری ایکٹیویٹی جہاں پہ پاکستان میں آئیں گے, اور ہمیں کسی بھی ملک سے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں. اوپن بیلٹنگ کا طارق صاحب میں آپ سے کامنٹ لینا چاہتا ہوں کہ اوپن بیلٹنگ اگر یہ ہو جاتی ہے تو کیا اس سے ہمارے ان سینٹ انتخابات میں ہارس ٹریڈنگ کا خاتمہ ہو جائے گا؟ فوری طور پر مجھے بات بتائیے نا, اوپن جو اس ووٹنگ کے اندر تو آپ وہ بددیانتی 5 کروڑ والی, 50 کروڑ والی دھوکہ دہی, پارٹی سے دھوکہ دہی کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. آپ نے پھر اس وقت اپنی ضمیر, اور دوسری ایک اور بات بھی میں بات کرتا چلوں, وہ جو ایک ہارس ٹریڈنگ کا قانون بنا ہے وہ بنیادی طور پر ایک غیر جمہوری قانون ہے. میں اس میں یہ میری رائے ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر کسی پارٹی, یونائٹڈ اسٹیٹس ہے, کوئی بھی شخص چھوڑ کر کچھ سینیٹرز آزاد بھی ہیں وہاں پہ, آپ ان سے اس کی سیٹ نہیں چھین سکتے کہ جی آپ
सीट छोड़ें क्योंकि आपने हमारे खिलाफ वोट दे दिया है या आप वफादारी तब्दील कर दी है। वफादारी नाम की चीज जमहूरियत में नहीं होती है, इसमें एक फिक्री दयानतदारी जो है उससे आगे कोई चीज नहीं होती। बिल्कुल ठीक है। अगर जमहूरियत में फिक्री दयानतदारी नहीं है तो फिर मैं माफी के माजरत के साथ कहूंगा ठीक है, जमहूरियत एक बड़ा नाक़िस निज़ाम। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक पीरज़ादा साहब, मुनव्वर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, मसूद खान साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस गुफ्तगू में हमें ज्वाइन किया। यकीनी तौर पर हुकूमत ने अपोजिशन को एक बहुत बड़े इम्तिहान में डाल दिया है। अगर वो इन इस्लाहात के खिलाफ जाती है तो फिर बकौल वज़ीर आज़म इमरान खान के अपोजिशन एक्सपोज होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।